الله تبارك وتعالى فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله صدق اللہ العظیم. بزرگو دوستو عزیزو, آج سے چودہ سو سولہ سال قبل آج کی تاریخ میں اسی مہینے میں دنیائے انسانیت کا آفتاب رشد و ہدایت غروب ہو گیا تھا, یعنی امام الانبیاء والمرسلین خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ کر کے رفیق اعلیٰ سے جا ملے تھے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا میں تشریف آوری سے متعلق تاریخ میں مورخین و محققین کو اختلاف. بعض حضرات ربیع الاول کی آٹھ تاریخ, بعض نو کہتے ہیں اور لکھتے ہیں تاریخوں میں. مفسرین قرآن میں ایک بہت عظیم المرتبت مفسر تفسیر ابن کثیر کے مصنف حافظ عماد الدین ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نہایت معتبر عالم سمجھے جاتے ہیں. جیسے انہوں نے قرآن کی بڑی معتبر تفسیر لکھی ہے, اسلام کی بھی بہت زبردست تاریخ لکھی. بارہ زخیم جلدوں میں ان کی تاریخ البدایہ والنہایہ کے نام سے, اس میں انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے بارے میں لکھا ہے. یہ ربیع الاول کی نو تاریخ کو آپ اس دنیا میں تشریف لائے, یہ تحقیقی بات ہے. اگرچہ کہ عوام الناس میں بارہ تاریخ ولادت کی مشہور ہے, جس میں انہوں نے یہ ثابت کرنا چاہا کہ لوگوں میں جو مشہور ہو گیا ہے وہ صحیح نہیں ہے, صحیح وہ ہے جو تحقیقی طور پر ہم بیان کر رہے ہیں. ابن کثیر کے کئی صدیوں کے بعد گزشتہ صدی میں ہندوستان میں ایک بڑے محقق سیرت نگار گزرے ہیں, رحمت للعالمین نام کی کتاب کے مصنف سلمان منصور پوری رحمہ اللہ.
عصری تعلیم یافتہ تھے اور اسلامی مورخ بھی تھے۔ سیرت پر انہوں نے بہت جامع ترین کتاب لکھی، اس زمانے میں اسے ایک محقق تصنیف سمجھا گیا تھا۔ قاضی سلمان منصور پوری جج تھے وہ ہندوستان، انہوں نے پورے 1400 سال کا ایک نقشہ بنایا اور اس نقشے کے ذریعے سے اس وقت دنیا میں جتنی جنتریاں اور کیلنڈر استعمال ہوتے ہیں اور قدیم زمانے میں جو استعمال ہوا کرتے تھے ان سب سے تطبیق کر کے آپ کی ولادت کی تاریخ کو صحیح طور پر معلوم کرنے کی ایک انوکھی کوشش کی۔ ان کے نزدیک بھی 9 ربیع الاول نکلی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی تاریخ۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حافظ ابن کثیر کا یہ فرمانا کہ صحیح یہ ہے کہ آپ کی ولادت مبارکہ اس عالم میں ربیع الاول کی 9 تاریخ کو ہوئی تھی اور عوام میں مشہور ہو گئی ہے 12 تاریخ، البتہ وفات کے سلسلے میں پوری دنیا کے علماء محققین کو اس پر اتفاق ہے کہ آپ کی وفات ربیع الاول کی 12 تاریخ کو ہوئی، اور شاید یہی وجہ ہے کہ بعض مناسبتوں سے ہمارے سماج میں، یعنی عوامی سماج میں، جو مہینوں کے نام معروف و مشہور ہیں ہمارے علاقے کے دکن کے سماج میں اور عوامی سماج میں، بعض تاریخی مناسبتوں سے مہینوں کے نام معروف ہیں اور پرانی عورتیں تو انہی ناموں سے پہچانتی بھی ہیں، حقیقی اور اسلامی نام تو کب لوگوں کو معلوم ہوتے ہیں، جیسے محرم کو شہادت کا مہینہ کہتے ہیں، سفر کو 13 تیزی کا مہینہ کہتے ہیں، تو ربیع الاول کو 12 وفات کہتے ہیں۔ معلوم یہ ہوتا ہے کہ پہلے زمانے سے بھی لوگ یہ جانتے آ رہے ہیں کہ اصل تاریخ وفات کی 12 ربیع الاول ہے، یہ وفات کی تاریخ ہے۔ اس اگر یہ لوگوں کو معلوم ہوتا پہلے زمانے سے کہ یہ ولادت کی تاریخ ہے تو بجائے 12 وفات کے 12 ولادت اس کا نام رکھتے، اس کا نام لوگوں نے 12 وفات نام رکھا، یعنی اس مہینے میں حضور علیہ السلام کی 12 تاریخ کو وفات ہوئی ہے، ولادت نہیں۔ لیکن جب آدمی عام تصورات کو اختیار کرنے کا عادی ہوتا ہے اور تحقیق کے مقابلے میں رسم و رواج پر چلنا اس کا مزاج بن جاتا ہے تو اس کا نتیجہ یہی ہوتا ہے کہ بات صحیح کچھ بھی ہو لیکن جو چیز جاری ہے، جو چل رہی ہے، اسی کو اپنایا جائے، اسی کو نبھایا جائے۔ تو آج کے دن مسلمان اپنے ذوق کے مطابق اس کو حضور علیہ السلام کی ولادت کا دن مان کر نام تو اس مہینے کا 12 وفات رکھا ہے لیکن رسم اس مہینے کے اندر میلاد النبی کی 12 تاریخ کو متعین کی۔ اب اس سلسلے میں اپنے اپنے ذوق ہیں، بعض حضرات ہیں جو جلسہ کرتے، بعض حضرات ہیں بہت عظیم الشان پیمانے کے اوپر مشاعرہ منعقد کرتے، بعض لوگ ہیں جن کے سیاسی مقاصد بھی ہوتے ہیں، ان سیاسی مقاصد کے تحت گیدرنگ کی اور لوگوں کو اپنے جھنڈے تلے اکٹھا کرنے کے لیے وہ لوگ بھی کچھ کام حضور علیہ السلام کی ولادت کی نسبت سے کر لیتے ہیں۔ کوئی یوم صحابہ مناتا ہے، کوئی یوم رحمت للعالمین، کوئی یوم افضل الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ اپنے اپنے وجدان کی بات ہے۔ بعض لوگ حضور علیہ السلام کے نام کی کوئی مخصوص غذائیں بنا کر اس کی فاتحہ دلاتے ہیں، کھیر پوریوں کی، اور کسی کے پاس کوئی رواج ہے، یو پی میں کچھ اور ہے، اے پی میں کچھ اور ہے، بعض علاقوں میں کچھ اور ہے، عرب میں، مصر و شام میں کچھ اور ہوتا ہے، یہاں کچھ اور ہوتا ہے،
اپنے اپنے ذوق ہیں، اپنے اپنے خیالات ہیں۔ اس سلسلے میں اختلاف عمل سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاملے میں کوئی راہنمائی نہیں فرمائی۔ اگر حضور علیہ السلام کوئی راہنمائی فرماتے تو مشرق و مغرب، عرب اور عجم میں اس دن وہی عمل ہوتا ساری دنیا کے اندر۔ آپ نے چونکہ کوئی راہنمائی نہیں فرمائی، اس لیے لوگوں کو اپنی عقلوں سے طے کرنا پڑا کہ صاحب آپ کی ولادت کی یاد میں کیا کرنا چاہیے۔ تو کسی کے سمجھ میں آیا کہ صاحب حلوہ بنانا چاہیے، کسی کے سمجھ میں آیا کہ شیرینی بنانی چاہیے، کسی کے سمجھ میں آیا کہ کھیر پوریاں بنانا چاہیے، کسی کے سمجھ میں آیا کہ صاحب یہاں سبز جھنڈیاں لہرانا چاہیے، کسی کو سمجھ میں آیا کہ جلوس نکالنا چاہیے، کسی کو سمجھ میں آیا کہ جلسہ کرنا چاہیے آپ کی یاد کا، کسی کو سمجھ میں آیا کہ مشاعرہ منعقد کرنا چاہیے، کسی کو سمجھ میں آیا کہ پہلی تاریخ سے 12 تاریخ تک، جیسے تامل ناڈو کے علاقوں میں ہوتا ہے کہ پہلی تاریخ سے 12 تاریخ تک روز رات میں منظم منقبت کا سلسلہ چلتا ہے اور اس میں کتاب پڑھی جاتی ہے جو آپ کی سیرت پر شاہ نامہ وغیرہ پڑھ کے سنا پڑھتے ہیں، اور آخری تاریخ کو پکا کر کے بڑی لمبی چوڑی دعوت کر کے کھا کھلا کر رات میں 1-2 بجے تک جاگ کے ایک جشن کسی صورت بنا لیتے۔ تو یہ جو 20 شکلیں ہیں، عرب میں الگ، عجم میں الگ، اور عجم کے ہر شہر میں الگ، ہر ملک میں الگ، یہ اس سے اس بات کا ثبوت ملتا ہے کہ اس موقع کے لیے ہمارے نبی نے کوئی تعلیم نہیں دی۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر کوئی عمل ہم کو نہیں دیا کہ یہ عمل کرو۔ آپ دنیا میں تشریف لائے اور 63 برس اس دنیا میں رہے۔ نبوت ملنے کے بعد آپ کی دعوت کا زمانہ 23 سال ہے۔ 40 سال کی عمر تھی تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو نبوت سے سرفراز فرمایا۔ رمضان المبارک کا مہینہ تھا اور حضور علیہ السلام غار حرا میں تشریف فرما تھے اور اللہ نے پہلی وحی بھیجی اور نبوت سے سرفراز فرمایا۔ اس نبوت کے ملنے کے بعد آپ کی وفات ہونے تک، دنیا سے پردہ فرمانے تک، آپ کو دعوت کا جو زمانہ ملا وہ 23 سالہ زمانہ ہے۔ دعوت کے زمانے کا کیا مطلب؟ اللہ کے دین کو مکمل کرنے کا آپ کو موقع دیا گیا۔ اللہ نے فرمایا قرآن میں بھیجتا جاؤں گا، جو میری طرف سے میرے مقصد اور میری مرضی کے اشارے کنائے ہوں گے، آپ اس قرآن کی تشریح اپنے قول سے، اپنے عمل سے، اپنے فعل سے کر کے اور اس کے موافق مسلمانوں کی تربیت کر کے میرے دین کی تکمیل فرما دیجیے۔ یہ کام تھا، اس کو کہتے ہیں کار نبوت۔ یہ دعوت کا جو دور تھا اس میں یہ ہو رہا تھا سب۔ اللہ تعالیٰ کوئی اشارہ بھیج دیتے، حضور علیہ السلام اس اشارے کو اللہ کی مرضی کے مطابق سمجھ لیتے اور اس کے اوپر خود عمل کرتے، دوسروں کو بتاتے، صحابہ کو ٹریننگ دیتے اور یہ جماعت کو تیار کر دیتے۔ یہ کار نبوت ہے، یہ حضور کا 23 سالہ دور دعوت ہے۔ اس میں کچھ باتیں اللہ نے براہ راست بھی بھیجی، کچھ باتیں صحابہ کرام نے پوچھی تو اللہ نے جواب بھیجا، دونوں طرح مسائل پیش آئے۔ بعض دفعہ اللہ تعالیٰ نے خود سے حکم بھیجا کہ بھئی یہ حلال ہے، یہ حرام، یہ کرو، یہ نہیں کرو، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ بعض دفعہ کچھ ہوا تو اس کی اصلاح کے لیے وحی آئی۔ بعض دفعہ پہلے پہل اللہ ہی کی طرف سے حکم آ گیا کہ یہ ایک کام ہے ہمارا مرضی کا، اس کو شروع کرا دیجئے، یہ کام ایسا ہونا چاہیے۔ کبھی ایسا ہوا کہ صحابہ کو کوئی بات پیش آئی تو گئے ان کا، یا رسول اللہ، جاہلیت کے دور میں ہم ایسا ایسا کیا کرتے تھے اس موقع پر، اب اس موقع پر آپ بتائیے کہ اب ہم مسلمان ہیں کیا کرنا چاہیے۔ مثلاً صحابہ نے جا کر ایک دفعہ پوچھا، جب اسلام کے بعد ایک صحابی کے گھر میں ولادت ہوئی مدینہ منورہ میں،
تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ جب ہمارے ہاں بچے پیدا ہوتے تھے تو بچوں کو ہم رنگ میں ڈبا کے نکالتے تھے, زعفران گھولتے تھے, اس کا جو رنگ ہوتا تھا تست میں اس رنگ میں بچے کو ڈبا کے نکال لیتے تھے, وہ پورا پیلا ہو جاتا تھا. تو ہم کہتے تھے اب یہ رنگ گیا مذہب کے رنگ میں, یہ کہتے تھے. تو اب ہمارے ہاں بچہ پیدا ہوا ہے, وہ تو جو کچھ بھی ہم نے پہلے کیا اپنے رواج کے مطابق, اب ہم مسلمان ہیں تو آپ بتائیے کہ کیا ایسا کریں یا کوئی دوسرا طریقہ ہے یا کچھ اور آپ بتائیں گے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انتظار فرمایا, وحی آئی, اللہ نے فرمایا صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ. یہ دنیا کے مادی رنگوں میں رنگنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے کہ تم نے زعفران میں بچے کو رنگ دیا تو یہ محبوب خدا ہو گیا, اب اس کی کوئی باس پرس نہیں ہے, یہ سب چلنے والا نہیں. اللہ کے رنگ میں رنگو, اور سب سے بہترین رنگ اللہ کا ہے, یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کی مرضی کی زندگی لے کر آئے ہیں, اس رنگ میں اپنے بچوں کو رنگو, یعنی اسلامی تربیت کرو, یہ ہے کرنے کا کام. اور وہ تو حماقت ہے جو تم اب تک کرتے آئے ہو, تو اس سے توبہ کرو, اب یہ طریقہ ہے. تو صحابہ نے اپنے بچوں کو حضرت کے ایک ایک سنت, ایک ایک طریقے پر چلنے کی تربیت کر کے خوش ہوئے کہ ہم نے رنگ دیا نبی کے رنگ میں بچے, ہم نے رنگ دیا اللہ کے رنگ کے اندر بچے کو. تو یہ طریقہ دیا گیا, یہ مثال میں نے آپ کو اس کی بتائی کہ صحابہ نیا کام پیش آتا تو پوچھتے یا رسول اللہ اب تک تو ہم ایسا کیا کرتے تھے, اب کیا کرنا چاہیے اسلام میں, کیونکہ اسلام لا چکے ہیں, اب ہماری مرضی تو چلے گی نہیں, ہمارا خاندانی رواج بھی نہیں چلے گا, ہمارے سماج اور ہمارے علاقے کا رواج بھی نہیں چلے گا, ہم رسوم کے اب پابند نہیں ہیں, ہم تو آپ کے حکم کے پابند ہیں, تو بتائیے اب کیا کرنے چاہیے. تو حضور بتاتے وہ عمل کرتے. کبھی آپ نے یہ بھی فرمایا کوئی حرج نہیں جو کیا کرتے تھے ایسے ہی کرو, تو وہ پھر ثابت ہو گیا, اب اسلامی بن گیا وہ عمل, پہلے سے خاندانی تھا لیکن اب اسلامی بن گیا جب نبی نے تصویب و تصدیق فرما دی, بھائی ہاں ٹھیک ہے کر سکتے ہو بس. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے پچھلی عادتوں کی تنقی کرائی اور نئے احکام نئی عادتیں جاری کرائی گئیں. یہ 23 سال چلا, تو ظاہر ہے نبوت ملنے کے بعد, یعنی جب رمضان میں آپ کو نبوت ملی پہلی وحی آئی, تو چند ہی مہینے کے بعد ربیع الاول آیا, وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا مہینہ تھا. پھر ربیع الاول کی 8-9 تاریخ یا 12 جو بھی مشہور ہے وہ, یا جو تحقیق ہے وہ, جو بھی ہو وہ تاریخ بھی آئی. ایسا نہیں ہوا کہ 23 سال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں دعوت کا کام کیا, 13 برس مکہ مکرمہ میں رہے, اور وہ ذرا بہت بہت ہی مشغولیت کی اور بہت تشویش کا دور تھا, اور 10 سال مدینہ منورہ میں رہے جو اسلام کے غلبے کا اور احکام کے پھیلانے اور نافذ کرنے کا دور تھا. تو اس 23 سال میں ایسا تو نہیں ہوا کہ ہر سال ربیع الاول نہ آیا ہو, کوئی دوسرا مہینہ آیا ہو, یا ربیع الاول تو آیا ہو مگر ولادت کا دن نہ آیا ہو, ایسا تو نہیں ہوا ہوگا. ایسا ہی ہوا ہوگا, اور جیسا ہونا چاہیے کہ ہر سال ربیع الاول آیا, 23 مرتبہ آپ کی حیات میں ربیع الاول آیا, اور 23 مرتبہ ربیع الاول کی وہ تاریخ آئی جس میں آپ کی ولادت ہوئی. ہم لوگوں کو تحقیق کرنا پڑ رہا, 8 تھی 9 تھی 12 تھی, آپ کو تو سچ سچ معلوم تھا کہ کس دن میری ولادت ہوئی. تو آپ تعین کے ساتھ صحابہ کو بتا دیتے کہ دیکھو بھائی میری فلاں تاریخ کی ولادت ہے اور یہ مہینے میں, اور اب میں اسلام کی تکمیل کر رہا ہوں, اللہ کی طرف سے دین کو مکمل کر رہا ہوں, آج میری ولادت میری میلاد کی مناسبت سے آپ لوگوں کو یہ اعمال کرنے چاہیے, یہ اعمال آپ لوگ میری ولادت کی مناسبت سے کریں.
اب حضور فرما دیتے کہ کھیر پوریاں پکاؤ تو وہی پکائیں، حضور فرما دیتے کہ حلوہ بناؤ تو وہی بنائیں، حضور فرما دیتے نئے کپڑے پہنو تو نئے پہنے، حضور علیہ الصلات والسلام نے فرمایا کہ عید اللہ تعالیٰ نے تمہیں دو عطا فرمائی ہیں، جب مدینے میں آئے ذرا فرصت ہوئی اور دین کو غلبہ نصیب ہوا تو صحابہ فرماتے ہیں کہ حضرت علیہ الصلات والسلام نے دیکھا کہ مدینے والے سال میں دو دن جشن مناتے تھے، کپڑے پہنتے تھے، شراب پیتے تھے، خوب پکاتے تھے، کھاتے تھے، بچوں کے ساتھ ہنسی مذاق کرتے تھے، خوشیاں کرتے تھے، ایک دوسرے سے ملتے تھے۔ تو آپ نے ان لوگوں سے پوچھا ما ہذان الیومان، یہ دو دن کیا ہیں بھائی، ایک دن وہ دیکھا تھا میں اس سال اور ایک دن یہ آج دیکھ رہا ہوں، ما ہذان الیومان، یہ دو دن کیا ہیں، تم لوگ کیوں ایسا کرتے ہو ان دو دنوں میں؟ تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ کنا فی الجاہلیتی، ہم لوگ جاہلیت کے زمانے میں ان دو دنوں کو تہوار کا دن بنا رکھا تھا، اس میں خوشی و مسرت اور باہمی بھائی چارگی اور خلوص و محبت کا اظہار کرتے، کھاتے کھلاتے، ایک دوسرے سے ملتے، اپنی طبیعت کو اپنے دل کو خوش کرتے تھے۔ یہ تہوار کے دن ہیں جو پہلے سے چلے آ رہے ہیں ہمارے ہاں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کبھی کبھی کچھ دنوں کے بعد خوشی منانا، تہوار منانا، جشن منانا، طبیعت کی خوشی کا اظہار کرنا، آپسی سماجی اور تعلقاتی رویوں کا اظہار کرنا فطرت انسانی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے دین فطرت بھیجا ہے، فطرت پر قدغن لگانا نہیں چاہتا، فطرت کا منہ دبانا نہیں چاہتا، بلکہ اس کو حسین شکلیں عطا کرنا چاہتا ہے اپنے تقاضوں اور امنگوں کی تکمیل کا۔ اس لیے یہ دو دن کی تمہارے تہوار اور جشن کی کیفیت کو بدلتا ہے، دو دن کو نہیں بدلتا، یہ باقی رکھے گا، تہوار باقی رکھنا چاہتا ہے مگر اس کو بدل دینا چاہتا ہے۔ قَدْ عَبْدَلَهُمَ اللَّهُ تَعَالَى خَيْرًا مِّنْهُمَا، اللہ نے ان دو دنوں کو ان سے بہتر دو دنوں سے بدل دیا ہے۔ یوم الفطر و یوم الاضحى، ایک رمضان گزرنے کے بعد شوال کی پہلی تاریخ کا دن اور ایک 10 ذی الحج کو قربانی کا دن، یہ دو دنوں سے اللہ نے تمہارے تہوار کے دو دن بدل دیے، تہوار بند نہیں کر دیا تمہارا، دو دن کو دو دن سے بدل دیا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو اللہ پاک نے اب یہ دو دن مقرر کر دیے، صحابہ کو عید کے دو ہی دن معلوم تھے، محدثین کو عید کے دو ہی دن معلوم تھے، فقہا کو عید کے دو ہی دن معلوم تھے، کسی محدث نے اپنی حدیث کی کتاب میں ان دو کے علاوہ عید کے باب میں کچھ اور تیسرا دن نہیں لکھا ہے، کسی فقیہ نے فقہ کی کتابوں میں ان دو دنوں کے علاوہ عید کا کوئی تیسرا دن نہیں لکھا ہے۔ پچھلے زمانے کے صوفیہ بزرگان دین اور امت کے مزکی اور مربی اور روحانیت کے تربیت دینے والے بڑے بڑے علماء گزرے ہیں، بڑے بڑے مشائخ گزرے ہیں اور بڑے بڑے صوفیہ گزرے ہیں، ان صوفیہ نے اس فن میں کتابیں لکھی ہیں، جیسے کتاب اللمع بہت پرانی کتاب ہے، اللمع فی التصوف، اس کے اندر انہوں نے تصوف کے طور طریقے، طبیعت کو جلا بخشنے اور روح کی پاکیزگی اور اخلاق کی درستگی کے بارے میں بہت کچھ لکھا ہے اس کے اندر۔ اور ایسے ہی امام عبد الوہاب شعرانی رحمت اللہ علیہ کی کتاب، اور اسی طریقے سے دوسرے مشائخ کی کتابیں جو معروف ہیں، متداول ہیں، لائبریریوں میں موجود ہیں، آج بھی چھپتی ہیں یا کم از کم پہلے زمانے کی چھپی ہوئی موجود ہیں، ان کتابوں میں دیکھیں تو انہوں نے بھی کہیں عید کے دو دن کے علاوہ تیسرے دن کا ذکر نہیں کیا۔ اب اللہ بہتر جانتا ہے کہ مسلمانوں نے عید کا تیسرا دن کہاں سے بنایا اور کس دلیل سے بنا لیا۔ ایک طبقہ ہے جس کو اصرار ہے، جس کو ضد ہے، جس کو برابر کسی نہ کسی طریقے سے کھینچ تان کر کے یہ بتانا ہے کہ یہ ہے۔ ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ ہم پیر کے دن روزہ رکھ لیا کریں،
ہمیں روزہ رکھنے کی عادت ہے, ہم پیر کے دن روزہ رکھ لیتے ہیں, مگر آپ سے بغیر پوچھے کیسے رکھیں؟ فرمایا ضرور رکھو, وہ میری ولادت کا دن ہے. بس اس کو ثبوت بنا دیا کہ آپ نے فرمایا تھا کہ پیر کے دن روزہ رکھو, وہ میری ولادت کا دن ہے. تو اس سے یہ تو معلوم ہوا کہ آپ کی ولادت کا دن ہے, اس لیے متبرک ہے, متبرک دن میں روزہ رکھ لینا چاہیے. یہ عمل تو معلوم ہوا, لیکن اس کے علاوہ کوئی اور عمل, حدیث میں عمل تو کچھ اور پیش کیا جاوے اور ثبوت کچھ اور چیز کا نکالا جاوے, ثابت کوئی اور چیز کی جائے, تو یہ کہاں سے ثابت ہو سکتا ہے؟ اور ثابت کرنے کا کون سا علمی اور تحقیقی طریقہ ہے دنیا میں؟ نرالا, بالکل عجیب و غریب. مگر یہ ہے کہ مسئلہ حساس ہے, نازک ہے. ہر مومن کے دل میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی غایت عقیدت و محبت ہے, ہر مومن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کا احترام کرتا ہے. لہذا اس موضوع ان موضوعات پر جو لوگ جذباتی باتیں کرتے ہیں وہ عوام الناس کو بھلی لگ جاتی ہیں, جو لوگ تحقیقی اور سچی بات بتاتے ہیں وہ کڑوی حقیقتیں لوگوں کو ذرا گراں گزرتی ہیں, سمجھ میں نہیں آتی, پسند میں نہیں. سمجھ میں کیوں نہیں آتی؟ اللہ نے عقل دی ہے تو سب کچھ سمجھ میں آتا ہے, لیکن پسند میں نہیں آتی. پسند میں وہ آتا ہے جو جذباتی باتیں لوگ بتاتے ہیں. اس لیے لوگوں کا رجحان عام طور سے اس طرف ہے. اب وہ جس بنیاد پہ کرتے ہیں اور جس وجہ سے کرتے ہیں اس سے ہمیں کوئی بحث نہیں. ہم اس موقع پر, ایسے مواقع پر جو پیغام امت کو دینا چاہتے ہیں, اپنے احباب و دوستوں کو دینا چاہتے ہیں, وہ یہ ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے سچی و سانچی عقیدت و محبت کا تقاضا یہ ہے کہ کوئی سا بھی موقع ان کی نسبت کا آ جائے جس سے ان کی ہستی کی یاد تازہ ہو جائے, ان کی ولادت کی یاد اور ان کی وفات کا غم تازہ ہو جائے ربیع الاول کے آنے کی وجہ سے یا ان تاریخوں کے گزرنے کی وجہ سے. اگر یہ باتیں تازی ہوتی ہیں تو گو فطرت کی بات ہے, اور فطرت کے مطابق خوشی کا بھی تازہ ہو جائے گی ولادت کی, اور غم بھی تازہ ہو جائے گا وفات کا. مگر خوشی اور غم کے چھوٹے موٹے یا جھوٹے موٹے اظہار سے کوئی فائدہ نہیں ہے. ایسے مواقع پر ایک سچے وفادار کی وفاداری کا تقاضا یہ ہے کہ وہ کچھ اپنے دل میں اپنے رحمان سے عہد و پیمان کرے کہ آپ نے جس کو اسوہ اور نمونہ بنا کر, انسانیت کی ہدایت کا سامان بنا کر, محبوب عالم بنا کر مبعوث فرمایا تھا, ابھی تک تو ہم نے اس کی کوئی خاص قدر نہیں کی, اب زندگی جو باقی ہے اس میں ان کی قدر کر لیں گے. اس کا عہد کر لیں اللہ سے ایسے مواقع کے اوپر. کیا قدر کر لیں گے؟ ان کی قدر یہی ہے کہ ان کے دین کی فکر کیجیے, ان کی قدر یہی ہے ان کی دعوت کو اپنی زندگی میں لائیے, ان کی قدر یہی ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو جس شکل و شباہت میں امت کے سامنے پیش کیا ہے, آپ اپنی شکل و شباہت ان کی جیسی بنا لیجئے. اتنی ہمت تو نہ ہو کہ سماج کا ذرا سا مقابلہ کر کے اپنے چہرے پر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے چہرے کی داڑھی رکھنے کی جرت کر لیں, اور دم بھریں بڑی بڑی محبتوں کی تو ان جھوٹے بکواسوں کی کیا قدر ہے حضور علیہ السلام کے پاس؟ اس کی کیا اہمیت ہے؟ دم تو بہت بھرتے ہیں, باتیں تو اونچی اونچی کرتے ہیں, لیکن زبانی جمع خرچ تو دوستو اس دنیا میں کوئی قبول نہیں کرتا. بیوی قبول نہیں کرتی زبانی جمع خرچ کو, اللہ کے نبی کیا قبول فرمائیں گے اس کو؟ حضور علیہ الصلاۃ والسلام تو اتنا تفرق بھی گوارا نہیں فرما رہے ہیں کہ ایک صحابی سے فرمایا تم سوتے وقت ایک دعا پڑھ لیا کرو. انہوں نے کہا یا رسول اللہ بتائیے, ضرور پڑھوں گا. تو دعا سکھائی آپ نے, اللہم انی اسلمت نفسی الیکا ووجہت وجہی الیکا وفوست امری الیکا والجأت ظہری الیکا رغبتا ورہبتا الیکا لا ملجأ ولا منجأ منک الا الیکا آمنت بکتابک الذی انزلتا وبنبیک الذی ارسلتا لا الہ الا انت. ظاہر ایک دعا تھی,
آپ نے سنا دی. عربی تو ان کی بھی زبان تھی, ان کی بھی تھی, سننے والے کی بھی, بولنے والے کی بھی. پھر نقین حضور علیہ السلام نے جو کلمات ایک ساتھ دہرائے تو انہوں نے غور سے سنا. اس کے بعد حضور نے فرمایا ذرا مجھے سنا تو دو, یاد بھی ہو گئی تمہیں نہیں, سنا تو دو. انہوں نے سنانا شروع کیا, پوری دعا سنائی. لیکن جب یہاں پہنچے آمنت بکتابک الذی انزلتا تو اس کے بعد انہوں نے کہا وبرسولک الذی ارسلتا. آپ جانتے ہیں رسول نبی سے افضل ہے اور رسالت نبوت سے بڑھ کر مقام ہے. انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے رسول کا لفظ استعمال کیا تو حضور نے فرمایا کیا کہا, وبرسول, یہ نہیں پڑھایا تھا میں, وبنبیک الذی ارسلتا, وہ نبی جس کو آپ نے بھیجا ہے میں نے یہ پڑھایا تھا, درست کرایا. تو اپنے بتائے ہوئے لفظوں میں تبدیلی جو نبی گوارا نہیں کرتا, وہ زندگی کے سارے معاملات میں ان کا طریقہ چھوڑ کر غیروں کا طریقہ اور یہودیوں کا طریقہ اور نصرانیوں کا طریقہ اور ہندوؤں کا طریقہ ڈھٹائی سے, دعوے سے اور بتانے والوں سے لڑ لڑ کر اختیار کرنے والوں کو نبی کیسے پسند فرمائے. اور یہ کیا نبی کی قدردانی ہے؟ اور کیا یہ نبی کی محبت کا تقاضا ہے؟ نبی فرماتے میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے اور امت سے سال بھر نماز نہیں پڑھی جاتی, 12 ربیع الاول کو بھی نہیں پڑھی جاتی. آپ جلسے کا انتظام کر رہے, آپ اسٹیج سجا رہے, آپ کرسیاں جما رہے, آپ لوگوں کے جو ہے رضاکارانہ طور پر والنٹیئرز بن کے کام کر رہے ہیں, لوگوں کو بلا بلا کے بٹھا رہے, جشن منا رہے. آپ کی عصر بھی گئی, مغرب بھی گئی, عشاء بھی گئی, فجر بھی گئی, کون نبی کی محبت کا یہ جھوٹا تاوا تسلیم کر سکتا ہے؟ سلم کی واقعی عقیدت و محبت ہے. وہ فرما رہے میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے, قرۃ عینی فی الصلاۃ, وہ نماز پڑھی تو نہیں جاتی, رات کو جلسہ کیا جاتا ہے, صبح فجر کو اٹھا تو نہیں جاتا بستر چھوڑ کے, اور مسجد میں آ کے نماز تو نہیں ادا کیا جاتا. تو معلوم ہوا کہ ان کا دل خوش کرنے کی کوئی فکر نہیں, اپنا دل خوش کرنے کے لیے جشن منانا ہے, اپنا دل خوش کرنے کے لیے جلوس نکالنا ہے. ان کا دل خوش کرنے کے لیے کیا ہے؟ ان کا دل خوش کرنا چاہتے تو یہ نماز زندگی بھر اپنے اعمال کا جز بناتے, ایسا کہ جیسے کھانا نہیں کھانے سے بے چینی ہوتی رہتی ہے, اسی طریقے سے نماز نہیں پڑھنے سے مومن کو بے چینی ہونے لگتی. حضرت بلال کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کبھی حکم دیتے اذان کا, سفر میں ہوتے مسجد میں تو حضرت بلال وقت اذان دیتے ہی رہتے تھے, سفر میں بھی حضرت بلال ساتھ رہتے تھے. اب آپ جس جگہ نماز پڑھوانا چاہتے, اذان کہلوانا چاہتے, تو یہ نہیں فرماتے اذن یا بلال, بلال اذان دے دو, یہ نہیں فرماتے. بلکہ آپ کے اکثر الفاظ جو صحابہ نے نوٹ کیے وہ یہ تھے, اے بلال میرے دل کو ٹھنڈک پہنچا دو, یہ فرماتے حضور علیہ الصلوۃ والسلام. ارحنی یا بلال, یہ فرماتے, ارحنی یا بلال, اے بلال میرے دل کو ٹھنڈک پہنچا دو. تو حضرت بلال سمجھ جاتے کہ اذان دلانا چاہ رہے, کھڑے ہو کے اذان دے دیتے. یہ نہیں فرماتے اذان دو میرے دل کو ٹھنڈک پہنچاؤ. جو چیز نبی کے قلب کی ٹھنڈک ہے, جو چیز نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, امت اس کو دھڑلے سے مہینوں مہینوں جوڑ دے رہی. جمعے کو پڑھ لیے تو پھر جمعہ ہی آنا نماز پڑھنے کے واسطے امت, درمیان میں نماز کی کوئی قدر نہیں ہے. کیا بھائی محبت ہے؟ اس کو محبت نہیں کہتے. محبت بھی اگر ہم کو بتانا ہے تو صحابہ سے سیکھنی پڑے گی. نماز صحابہ والی, روزہ صحابہ والا, زکوٰۃ صحابہ کے طریقے پہ, حج صحابہ کے طریقے پہ, جہاد صحابہ کے طریقے پہ, ہر چیز صحابہ کے طریقے پہ سیکھی جاتی ہے اور ان سے سیکھ کر عمل کی جاتی ہے, کیونکہ وہ ڈائریکٹ نبی کی نگرانی میں, نبی کے ہاتھوں, نبی کے سائے میں تربیت پائے ہوئے, اس لیے ان سے سیکھا جاتا. تو محبت کرنا بھی صحابہ سے سیکھنا پڑے. صحابہ سے محبت کرنا ہم سیکھیں, کیسے صحابہ کرام اللہ کے نبی سے محبت کرتے تھے, کس طرح وہ اپنی زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرنے کے لیے. آج عہد کرنا ہے ہمارے جوانوں کو, ہمارے بڑوں کو, ہمارے بچوں کو, کہ بھائی آج سے کبھی ہم نبی کی
آنکھوں کو تکلیف نہیں پہنچائیں گے, نبی کے دل کو تکلیف نہیں پہنچائیں گے, ہم ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہی بنیں گے, ہم ان کے دل کی راحت ہی بنیں گے. اور وہ کیسے بنیں گے؟ نماز کے پابند ہو جائیں گے, پنج وقتہ نماز, کسی بھی مصیبت و مشکل میں کبھی نماز نہیں چھوڑیں گے, ہمیشہ پابندی سے نماز پڑھیں گے. ہر سال ایک آرام پہنچانے کا ارادہ تو کر لے مسلمان, ہر سال 12 ربیع الاول کو جو چیز اپنی زندگی میں نہیں ہے اس کا ارادہ اگلے سال پھر ہمت کرو. سال بھر میں ایک ایک سنت زندگی میں تو لائے کم سے کم 50 برس گزر گئے سیرت کو سنتے سنتے اور سیرت کے جلسے کرتے کرتے, لیکن زندگی میں وہی 50 سال پہلے کا جو رونا تھا وہی 50 سال کے بعد کا رونا ہے. اس میں کوئی اضافہ نہیں دین میں, ایمان میں, اعمال میں, اخلاق میں, اتباع سنت میں اور سیرت رسول کی محبت میں کوئی اضافہ نہیں ہے. تو یہ 50 سال زندگی کا معمولی حصہ ہے, ایک ایک لمحے کے ضائع ہونے پر سر محشر آدمی خون روئے گا آنسوؤں کی جگہ, ایک ایک سیکنڈ, ایک ایک لمحے کے ضائع ہونے پر. اور ہم پانی کی طرح عمر کو بہا رہے, اس میں کوئی چیز نہیں سیکھ رہے, اس میں ہماری زندگی میں کوئی چیز اضافہ نہیں ہو رہی ہے. گزرتی جا رہی عمر, گزرتی جا رہی, بچے تھے جوان ہو گئے, جوان تھے مضبوط ہو گئے, مضبوط تھے بوڑھے ہو گئے, اب پھر گرنے لگے, پھر کمزور ہونے لگے, پھر قبر کی طرف چلنے لگے, لیکن پھر بھی دیکھا پلٹ کے تو دنیا ہی کی طرف دیکھا, آقا کی طرف نہیں دیکھا. اسی میں زندگی گزر رہی ہے, قدم سوئے مرقد, نظر سوئے دنیا, کدھر دیکھتا ہے, کدھر جا رہا ہے. عمر آخرت کی طرف جا رہی ہے, سفر آخرت کا ہو رہا ہے, اور دیکھ رہے ہیں پیچھے پلٹ کے دنیا ہی کی طرف, دنیا ہی کی طرف. اس لیے میرے دوستو یہ موقع ہے اپنا جائزہ لینے کا, یہ موقع ہے اپنے آپ کو درست کرنے کا, یہ موقع ہے اپنے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا امتحان لینے کا, امتحان لیں, آزمائش کریں اور ان مواقع سے فائدہ اٹھائیں. سال ہر سال یہ یاد تازہ ہوتی ہے, ہر سال یہ غم تازہ ہوتا ہے, لیکن اس سے ہمیں کچھ ملنا چاہیے, کچھ فائدہ حاصل ہونا چاہیے, کچھ نہ کچھ ہمارے دل میں. بھائی کہیں کونے میں بیٹھ کر نبی کی اتنی قربانیوں کے باوجود, اتنے ایثار کے باوجود, اتنی ہم سے محبت فرمانے کے باوجود ہم نے جو ان کے ساتھ بے وفائی کی ہے اس پہ دو آنسو تو بہا لو, کہ ہم سے ان کی اطاعت نہیں ہو سکی, ایک آنسو بہا لو, دو آنسو ہی بہا لو, شاید یہ ندامت کے آنسوؤں کو رحمان جو ہے موتی سمجھ کے چن لے گا قیامت میں. یہ تو کرو, کچھ بھی نہیں کرنا, کچھ سمجھ میں آیا تو وہی اپنے پیٹ کی بات سمجھ میں آئی کہ کچھ کرو ان کے نام سے, یہ مہینے میں ان کے نام سے کرو, وہ مہینے میں ان کے نام سے کرو, وہ مہینے میں ان کے نام سے کرو, 12 مہینوں میں 12 ناموں سے پکا کے کھانا ہی سمجھ میں آیا اور کچھ نہیں سمجھ میں آیا. امت کو اس نبی کے واسطے جس نبی کے گھر میں 2 روز مسلسل جو کی روٹی نہیں تھی کہ پیٹ بھر کر کھا سکے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, اللہ کے نبی اس دنیا سے پردہ فرما گئے, ہمارے گھروں میں 2-2 دن کبھی 2 دن ایسے نہیں ہیں کہ نبی نے پیٹ بھر کر جو کی روٹی کھائی ہو, میں تو نہیں دیکھی ان کی زندگی. نبی انتقال فرما رہے ہیں, گھر میں چراغ میں ڈالنے کے واسطے تیل بھی نہیں. نبی انتقال فرما گئے, اپنی جنگ کی ضرورت کی ایک زرہ تھی وہ یہودی کے پاس رہن رکھی ہوئی تھی. ازواج مطہرات فرماتے ہیں 3-3 چاند نکل گئے اور ہمارے گھروں میں کھانے کے پینے کے لائق کوئی چیز نہیں تھی, الا الاسودین, کھجور و پانی کے علاوہ کوئی چیز نہیں. اگر نبی چاہتے تو کیا عیش و عشرت کی زندگی نہیں گزار سکتے تھے؟ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سے پسند نہیں کیا. ایک دفعہ ارشاد فرمایا, اگر میں چاہوں تو احد پہاڑ سونے کا ہو کر میرے ساتھ پھرتا رہے اور میں جتنا عیش کر سکوں دنیا میں ایک ایسی مثال بنا سکتا ہوں کہ کوئی دنیا میں اس کی مثال پھر بن نہیں سکتی. لیکن میں نے تو خود ہی اللہ سے کہا تھا, اے اللہ ایک دن کھاؤں گا اور شکر کروں گا اور ایک دن بھوکا رہوں گا اور صبر کروں گا.
میں نے ہی اپنے لیے ایسا پسند کر لیا. کیوں؟ اس واسطے کے حضور علیہ السلام کو اپنی امت کی محبت تھی, اپنی امت کو سکھانا چاہتے تھے, اپنی زندگی کی سب خوشیاں اور اپنی زندگی کا پورا ٹائم اور وقت اپنی امت کی ہدایت کی محنتوں میں صرف فرما دیا. آج ہمارے اندر اتنی ہمت تو نہیں ہے, ہم اور اتنا بڑا حوصلہ تو نہیں کر سکتے, ہمارے لیے منع بھی نہیں فرمایا. فرمایا کھاؤ پیو, اللہ کی نعمتوں سے استفادہ کرو, حلال طریقے سے اللہ جو بھی دیں اس کو تم کھاؤ پیو, میں منع نہیں کرتا, پہنو اوڑھو برتو, لیکن اتنا تو کرو کہ مومن کی زندگی میں کبھی نماز نہ چھوٹنے پائے, اتنا تو کرو کہ مومن اپنے سراپا کو اپنے نبی کے سراپا کے جیسا بنا لینے کی کوشش کرے. اس میں تو کچھ کرنا بھی نہیں پڑتا, بعض کام ایسے ہیں جس میں ہمارا خرچہ ہے اور بعض سنتیں ایسی ہیں کہ اس میں ہمارا وہ خرچہ بند ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر روز روز داڑھی مڈانے والے کو خرچہ ہے نا بھائی, اس کو بلیڈ چاہیے اور اس کو صابن چاہیے, اور اگر حجام کے پاس بناتا ہے تو وہ حجام کو تو روز دینے کے واسطے 15 روپے چاہیے, اس کو خرچہ ہے, وقت چاہیے, پیسہ چاہیے اور اپنے جسم پر تکلیف برداشت کرنا چاہیے. تو کر رہا کائے کے واسطے کر رہا بھائی, ان سمجھ رہا کہ یہ صورت اچھی دکھ رہی لوگوں کو, بھائی اس کے دل کا ایک دھوکہ ہے, ان سمجھ لے رہا ایسا. اچھی ہوتی تو اللہ جب اپنے نبی کو سب سے اچھا بنا رہا تھا تو وہی صورت کا بناتا تھا. اللہ نے اپنے نبی کو سب سے حسین بنایا نا, سب سے خوبصورت بنایا نا. اگر اللہ تعالی اپنے نبی کو بنا رہا تھا, اسی کو اچھا سمجھتا اللہ, تو اپنے نبی کو ایسا ہی پیدا کر دیتا تھا. خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت ما تشاء, آپ ہر عیب سے جسمانی طور پر, ہر عیب سے روحانی اور اخلاقی طور پر, ہر عیب سے پاک پیدا ہوئے ہیں, ایسے جیسا کہ آپ اپنی مرضی سے پیدا ہوئے ہیں. حضرت حسان آپ کے دربار کے شاعر ہیں, حضرت حسان نے آپ کی تعریف میں یہ بات کہی, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا حسن ایسا کہ ایسا حسن کہیں دیکھنے کو نہیں ملا, اور آپ کی تخلیق و ولادت ایسی کہ دنیا کی کسی عورت نے ایسے خوبصورت کو جنم نہیں دیا, نہ پہلے نہ بعد میں کوئی دے گا. تو حسین ترین شکل جو اللہ نے اس دنیا میں حسن کا اعلیٰ نمونہ. ایک موقع پہ فرمایا, میں معراج میں گیا تھا تو چوتھے آسمان پر میرے بھائی یوسف سے ملاقات ہوئی, اللہ نے میرے حسن کا ایک حصہ ان کو دیا ہے. وہ حسن, اب اس حسین شکل اگر اپنے کو سنورنے کی بھی خواہش ہے, حسین جمیل بننے کی بھی خواہش ہے, بہت خوبصورت دکھنے کی بھی خواہش ہے, تو پھر معیار تو حضور ہی کی صورت ہے. معیار تو دشمنوں کی صورت نہیں ہے جن کو اللہ رب العزت نے حسین نہیں بنایا, حسین تو اللہ نے اپنے نبی کو بنایا, وہی معیار ہے. اس اعلیٰ معیار کو چھوڑ کر یہ دوسرے ادنا معیاروں سے اپنے کو ملانے کی اور اس کے جیسے بنانے کی کوشش کیا ہے؟ اسی بات کا تو نتیجہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جیسی عقیدت و محبت ہمارے قلب میں ہونا چاہیے, وہ نہیں. اب باتاں بنانے کو بہت ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ صاحب داڑیاں رکھ کے لوگاں کیسے کیسے دھوکے دے رہے, معلوم کیسے کیسے خراب کاما کر رہے ہیں, اس سے داڑھی بدنام ہو جا رہی, بول کے انہیں رکھ رہا ہوں میں. واہ واہ, کل کو آپ یہ بھی بولیں گے پھر مسلمان بن کے لوگاں کیسے کیسے چوریاں کر رہے ہیں, معلوم اسلام بدنام ہو جائیں گا بول کے میں کفر اختیار کر لیا ہوں. نعوذ باللہ, یہ کوئی عقل کی بات ہے؟ یہ نفسانی اور شیطانی ہیلے ہے, یہ کوئی عقل کی بات نہیں. آپ داڑھی رکھ کر کے ویسا نہیں کر کے بتائیے کہ صبح ایسے نہیں رہتے, نبی کے طریقے پہ چلنے والے بھی رہتے ہیں, یہ اپنے عمل سے بتائیے. بہت برس پہلے ایک طالب علم میرے پاس آئے تھے, کالج میں پڑھتے تھے. انہوں نے کہا کہ میں دینی تعلیم حاصل کرنا چاہوں. میں نے کہا اچانک کیوں؟ تو کہنے لگے نہیں ایک وجہ ہے. پھر پوچھنے پہ بتایا, ان کو اردو بھی نہیں آتی تھی, وہ انگلش میڈیم کے تھے, لکھنا پڑھنا بھی نہیں آتا تھا. تو میں نے کہا بھائی کیوں, تمہارا کچھ بھی نہیں آتا, بیٹھے بیٹھا یہ خیال کیوں ہوا؟ تو کہنے لگے ایک وجہ ہے. میں نے کہا کیا؟ وہ وجہ یہ ہے کہ ہمارے بھائی کو
بڑے بھائی کو ہمارے دینی مدرسے میں ڈالے تھے، حافظ بن گئے، انہوں حافظ بن کے آ گئے، مگر ان کی کوئی تربیت نہیں، دوستوں کے ساتھ پھر رہی، فلماں دیکھ رہے، اور گھر میں ستا، پڑھاؤ بولے تو کوئی اسکول میں نہیں پڑھائے، ڈالو بولے تو نکو بولے تو نہیں سنے، نکو بولے تو حافظ بنا دیے، نکو بولے تو مدرسے میں ڈالے، ہر کوئی ایسا بولتا ہے، میرا دل دکھتا ہے سن کر کے، میں سوچتا ہوں کہ انہوں ایک بگڑے ہیں اور ان کی وجہ سے سب کوئی سب حافظوں کو بولتے ہیں، سب دینداروں کو بولتے ہیں، سب مدرسوں کو بولتے ہیں خاندان والے، تو میرے دل میں یہ بات آ رہی، میں ان کا زبان، ان کی زبان تو بند نہیں کر سکتا اپنی زبان سے، البتہ میں حافظ عالم بن کے صحیح زندگی گزار کے ان کو بتا سکتا ہوں سب ایسے نہیں رہتے، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ شخص، وہ نوجوان، انتہائی قابل قدر و پیارا نوجوان ہمارے شہر کا، یاقوت پورے کا، اللہ تعالیٰ نے دین کی اور قرآن کی عظمت جو اس کے دل میں تھی اس کو اس درجہ قبول فرمایا کہ آج وہ عالم دین ہے، دارالعلوم دیوبند سے فارغ ہے، اور اس نے علم دین سیکھنے کے لیے کئی کتابیں تصنیف کر دی ہیں، اور وہ بڑے بڑے کتب خانوں نے شائع کی، بڑے بڑے علماء نے اس کے اوپر اپنے مقدمات لکھے، تقریریں لکھے، اور کوئی بہت بوڑھا آدمی نہیں، ابھی تو شادی بھی نہیں ہوئی، ابھی تو پڑھ کے فارغ ہوا ہے، ایک آدمی ارادہ کرتا ہے اسلام کی عظمت کی حفاظت میں کیسے کر سکتا ہوں، اور کر کے بتا دیتا ہے، تو اگر لوگ دین کے نام پر یا نبی کے طریقے اور صورت شکل سے لوگوں کو دھوکے دے رہے ہیں، غلط کاروبار کر رہے ہیں، ظلم و ستم کر رہے ہیں، تو ہمارا فرض یہ نہیں ہے کہ ہم اس طریقے کو معیوب سمجھ کے چھوڑ دیں، بلکہ ہمارا فرض یہ ہے کہ ہم اس شکل میں اچھی زندگی گزار کر لوگوں کو بتائیں کہ یہ شخص غلط ہے، اس نے غلط استحصال کیا ہے نبی کی شکل و شباہت کا، اور ہم صحیح طریقے پر دنیا کو دکھاتے ہیں کہ ایسے آپ کے صورت تھی تو ایسی سیرت تھی، یہ تو کر کے بتانے کی باتیں ہیں، ہیلے حوالے نہیں چلیں گے، یہ بات میں نے اس موقع پر کسی کی تنقیص کے واسطے یا کوئی داڑھی نہیں رکھنے والے کی تحقیر کے واسطے نہیں کہی ہے، بلکہ صرف اس لیے کہی ہے کہ ہمارے دل میں ان باتوں کی اہمیت پیدا ہو جائے، کچھ بھی نہیں تو کم سے کم اپنے نبی سے ندامت تو ہو، اور اس ندامت کے لیے کبھی کبھی دو آنسو بہا لیا کریں، اللہ کے سامنے دعا مانگ لیا کریں، اور اللہ ہی سے ہمت طلب کریں، اور ہمت کر کے کچھ کام کریں، ہمت سے سب کام آسان ہو جاتے ہیں، ہمت کر کے کام بھی کریں، مگر صرف کوئی رسمی طور پر ہر سال کوئی جشن منا لینا یہ مقصد حیات نہیں ہے، اور یہ نبی کی سچی قدر بھی نہیں، سچی قدر ان کی اطاعت اور ان کی فرما برداری ہے، ہم بھی اس کے محتاج ہیں اور آپ بھی اس کے محتاج ہیں، جس میں جتنی کمی ہے، جس میں جو نبی کے طریقے کی کمی پائی جاتی جائزہ لینا ہے، اور اس کی اصلاح کی بھرپور کوشش کرنا ہے، اور ہر سال دیکھنا ہے کہ گزشتہ سال کے مقابلے میں اس سال میرے اندر کیا اضافہ ہوا اتباع سنت میں، اور کیا اضافہ ہوا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک اسوہ حسنہ پر چلنے کے سلسلے میں، اگر جائزہ لیتے رہیں گے، کوشش کرتے رہیں گے، ایک دن آئے گا جب ہم اپنے نبی کے سچے قدردانوں میں شمار ہوں گے۔ احب الصالحین ولست منہم لعل اللہ یرزقنی صلاحا، ہم اللہ کے نبی اور ان کے چاہنے والوں سے محبت رکھتے ہیں، اگرچہ کہ ان کے لائق ابھی تو بنے نہیں ہیں، لیکن امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس محبت اور اس کوشش کے بدلے میں ایک دن ان کے لوگوں میں ہمیں شامل فرما دے گا، اور جس دن اللہ ہمیں آپ کے عاشقوں کی فہرست میں ڈال دے، صحیح معنوں میں ہم عاشق رسول کہلائیں گے، اس سے پہلے گلے پھاڑ پھاڑ کے، چیخ چیخ کے، اچھل کود کے کتنی بھی دفعے کہہ لے، اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے، جس دن اللہ میاں ان کی فہرست میں ہمیں شامل کرے گا اس دن ہم عاشق رسول ہوں گے، اور اللہ جب ہی مانتا ہے جب کہ ہم ان کا کہنا مانیں۔ حضور علیہ السلام سے اللہ نے فرمایا، آپ اعلان کر دیجئے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، لوگوں اگر تم اللہ کی محبت کے دعوے دار ہو، رسول کی محبت کے دعوے دار ہو، تو میرا کہنا مانو، اللہ تم سے محبت فرمائے گا،
اتباع کو شرط قرآن میں قرار دیا گیا, یہ کسی بریلوی دیوبندی کی بات نہیں ہے, یہ قرآن میں خدا کا فرمان ہے جو سب کے لیے قابل قبول ہے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں توفیق عمل نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.